بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ اور بہت بڑی اپ ڈیٹ ہے, خاص کر کے ان لوگوں کے لیے جو لوگ پاکستان سے سعودی عرب کا سفر پی آئی اے کی ایئر لائن پر کرنا چاہتے ہیں, تو ان کے لیے کافی بڑی اپ ڈیٹ آ چکی ہے. آپ لوگوں کو بتاتے چلوں کہ جن لوگوں کی ٹکٹ بک نہیں ہو رہی, ایرر آ رہا ہے, ان کا کیا مسئلہ ہے, تو اس کی مکمل ڈیٹیل آپ کو ملے گی اسی ویڈیو میں. تو ویڈیو پوری دیکھیے گا, اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ میں دی گئی بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری لیٹسٹ آنے والی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچتی رہے. اور اگر ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر بھی لازمی کر دیا کریں, تاکہ جو لوگ بھی پریشان بیٹھے ہوتے ہیں ان تک یہ ویڈیو لازمی پہنچ جائے. تو آپ لوگوں کو بتاتی چلوں کہ اگر آپ لوگ ٹکٹ بک کروا رہے ہیں تو آپ لوگ کو ایک تو یہ ہے کہ مہنگی ملے گی, اور دوسرا یہ کہ ایرر آ رہا ہے. تو آپ لوگوں نے ایسا کرنا ہے, آپ لوگوں نے ایک ساتھ بکنگ نہیں کروانی, آپ لوگوں نے ایک ایک چیز کر کے بک کرنی ہے, تو ایرر بھی نہیں آئے گا.